अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं, हम भी ठीक हैं। तो आज बेबो से पूछते हैं बेबो का क्या हाल हुआ है, कैसे क्या बात हुई है। ये आज बहुत कचहरियाँ थाने घूमी है, इसको बुलाया गया था क्योंकि दूसरा जो गैंग है उन लोगों ने ऊपर, ये तो कहती है कि 17 लोगों का गैंग है, उसने मेरे ऊपर किया है। अभी इसके साथ पूछते हैं किसने इसके साथ किया है और कैसे इसके साथ किया है, क्यों इसके साथ हुआ है। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक हूँ। अभी मैं बाजी शमीम की तरफ आई हूँ, तो ये सवाल करेंगी, मैं इनको जवाब दूंगी और कुछ आप लोगों के सवाल हैं वो भी जवाब दूंगी। सबसे पहले मैं और बाजी एक बहुत ख़ास चीज़ है वो यहाँ पे क्लियर करेंगे कि हम पाकिस्तानी, हम मुसलमान हैं, ठीक है। हाँ जी। अब कुछ इंडियंस को लग रहा है कि मैंने बोला था कि वो बोलता है नमस्ते। आपको भी पता होगा कि हमारे मज़हब में ये चीज़ नहीं है, ऐसा ही है ना। हाँ जी। कि हम लोग नहीं बोल सकते। हम लोग ने हम हमने- सलाम ही बोलेंगे, चाहे हाँ देखो ये पता हाँ नहीं कुछ लोग हैं तो कि कुछ किसी लोगों को को नहीं समझ पता नहीं होगा, आई। क्योंकि जी। मैं खुद इंडिया में मोहाली जब मैच हुआ था चंडीगढ़ में, दिल्ली में हम जाते रहे, मुझे बहुत शौक था तो मैं उधर जाती रही हूँ। तो ये नहीं है कि हमारे इंडिया में बहुत अच्छे दोस्त हैं, जो बिल्कुल, अभी भी हैं। सरदार बरादर हैं, वो भी हमारे, उन लोगों के साथ हमारे बहुत तल्लक है, दूसरे हिंदू लोगों के साथ भी तल्लक है। तो ये बात है कि हम अपना कल्चर कभी भी नहीं भूलेंगे। हाँ जी। जैसे वो हमें तो कहते हैं सत श्री मैंने अकाल, एक तो हम बात उसको की सलाम थी। ही बोलेंगे। मैंने एक बात की थी, मैंने उस बंदे को ये कहा था कि तुम मुसलमान हो और तुम बोलते हो नमस्ते, कि जो भाई तुम नहीं बोल सकते। हाँ, ये तो गलत बात है। मैंने आप लोगों को नहीं कहा, आपका वो वर्ड है आप यूज़ करो, हमारा वर्ड है अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, जो भी हम वो यूज़ करते हैं। आप लोगों को गलत फहमी हुई, दोबारा जाके वीडियो सुने। मैंने ये बोला था कि अब मैं ये चीज़ बोलूँगी ना तो मुझे ये चीज़ बोलने की इजाज़त नहीं है, मेरा इस्लाम इजाज़त नहीं देता। नहीं देते, जो भी किसी का ऐसे है। कल्चर है वो उसको अच्छा लगता है। हम कौन होते हैं किसी को रोकने हाँ वाले कि जी। ये कल्चर तुम्हारा जो है ये अच्छा नहीं है, ये हमें अच्छा नहीं लगता। जिसका भी कोई बिल्कुल। कल्चर है वो उसको वो बिल्कुल अपना अच्छा वो लगता है। आप लोगों का है, आप उसको करते हैं, जो हमारा है हम उसको करते हैं, ठीक है कि नहीं? सही बात है। आप अगर आप लोग अपने मुल्क में, इंडिया में बैठ के, अपने किसी ऐसे प्लेटफार्म पे बैठ के आप इस्लाम वाली चीज़ें फॉलो करोगे और आप हिंदू होंगे, तो क्या आपसे इस चीज़ का जवाब नहीं मांगा जाएगा कि नहीं, आप लोग ये उन क्या लोगों कर से रहे भी हो? बुरा लगेगा कि हमें ये बोलते नहीं है, हम लोगों को ये तो अच्छा ऐसे नहीं ही है। मैंने जर्नली उस बंदे से सवाल किया था, उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। तो अभी बाजी के कुछ क्वेश्चन मैं उनका जवाब दूंगी। सबसे पहले आज मैं थाने में गई थी, ठीक है। वहाँ पे जाके मैं वो जो वहाँ के इंचार्ज थे, इंस्पेक्टर SHO जिसको बोलते हैं, उनसे मैं मिली और मैंने उनसे पूछा कि आपके पास ये एप्लीकेशन आई है, क्योंकि इन लोगों के ऊपर मुझे यकीन ही नहीं था कि इन्होंने कहीं वहाँ एप्लीकेशन दी भी है कि नहीं। खैर उसने कहा कि मेरे ज़हन में नहीं है, शायद बहुत सारे लोग आते हैं। फर्स्ट नंबर पे आए थे। फर्स्ट नंबर पे मैं आपके साथ ये क्वेश्चन करती हूँ, आपको किसके ऊपर शक आता है कि तुम्हारे साथ कौन कोई ऐसे करेगा? ये जो कार्य, ये सितारा के है ना सारे, उसकी टीम तो के मैं बंदे हैं कैसे ना। सितारा के ऊपर यकीन है कि सितारा नहीं, करती उनकी हुई? टीम है ना, वो कहते हैं, अच्छा, वो अच्छा। खुद कहते हैं कि सितारा ने हमें कहा है कि आप लोग मेरा केस हैंडल करो, आप लोग इस चीज़ को देखो और आप लोग केस को चलाओ। जब वो खुद कह रहे हैं, अगर सितारा इसमें मुलव्वस नहीं है तो वो बोल सकती है कि भाई मेरा कोई केस नहीं है, मैंने किसी को नहीं बोला, मैंने किसी को ये इख्तियार नहीं ये दिया। भी थोड़ा सा देखो ना कि मेरे ख्याल में कि लोग आपस में बातें करके मेरे सामने तो लड़ाई करना कर रहे हैं, तो लग रही मुझे। नहीं नहीं, देखिए अब मैं हूँ और आप हैं, आप मुझे बोलती हो कि ये मेरा प्लाट सेल कर दो, तो आपने बोला है तो मैं करूँगी ना, ऐसे तो नहीं कर ऐसे सकती। तो किसी को नहीं पता ना। और वो बोलते हैं कि हमें सितारा ने बोला है कि हमारा केस हैंडल करो और केस दायर करो, सच निकालो झूठ निकालो। अब वो लोग बोलते हैं, अगर सितारा ने नहीं बोला तो वो आके बोल सकती है कि भाई मैंने ये बात नहीं बोली, आप लोग ये काम नहीं कर सकते, ठीक है ना। अब मैं कहती हूँ कि मैं बाजी शमीम की ये काम करने वाली हूँ और उधर से आप बोल दोगे कि मैंने तो इसको बोला ही नहीं है, ये झूठ बोल रही है, या भाई तुम ना करो, सही है ना। अगर वो इसमें मुलव्वस नहीं है तो वो कह सकती है कि भाई ऐसा कुछ नहीं करना, मेरा किसी के साथ ऐसा कोई तल्लक नहीं है, या मुझे किसी पे कोई गिला शिकवा नहीं, वो काट सकती, लेकिन उसने नहीं किया। अच्छा, फिर वो क्या इसके बना साथ फिर? है ना। आज आप गई तो क्या बना उधर पुलिस स्टेशन थाने में गई हूँ तो थाने वालों ने तो बोला है कि यहाँ पे तो ये एप्लीकेशन बनती ही नहीं है, ये हमारी बनती ही नहीं है। अच्छा, गए तो जो- उधर बंदे गए हैं? ये गए कि नहीं गए ये उन्होंने कन्फर्म नहीं, उन्होंने कहा कि ये बस
بہت سارے لوگ آتے جاتے ہیں یہاں پہ، لیکن یہ شاید آئے ہوں گے مطلب سرسری اپلیکیشن لے کے، تو ہم نے ان کو ریجیکٹ کر دیا کہ بھائی جاؤ یہاں سے۔ اچھا اچھا انہوں نے کیونکہ یہ ان کی بنتی نہیں باجی، یہ جو سوشل میڈیا کا مسئلہ نہیں، یہ سائبر کرائم کا بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر میں نے ان سے پوچھا کہ آپ لوگوں کو کوئی نوٹس آیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی نوٹس نہیں آیا، ہمیں کسی کورٹ میں نہیں بلایا گیا۔ ایس ایچ او سے پوچھا، پھر جو ہے اس نے کہا کہ منشی سے پوچھ لیں، پھر شاید کوئی آیا ہو جو میرے علم میں نہ ہو۔ پھر منشی سے ہم نے پوچھا تو اس نے بھی کہا کہ نہیں، یہاں پہ تو کوئی کسی قسم کا نوٹس نہیں آیا۔ صحیح بات ہے۔ پھر ہم کورٹ میں گئے، ہم نے کہا اگر ان کو نوٹس نہیں آیا اور ان لوگوں نے ایسٹ کا جو ایڈیشنل سیشن جج ہے اسلام آباد میں، انہوں نے وہاں پہ کیس یہ دائر کیا ہے بائی سیل لگانے پہلے کے نمبر لیے۔ پہ بات یہ ہے کہ جب ان لوگوں نے نوٹس جب کچھ بھیجا نہیں تھا، آپ کیوں بھاگ دوڑ کر رہی ہو؟ نہیں، میں تو جھوٹ سچ ثابت کرنے کے لیے کر رہی اچھا ہوں۔ اچھا اچھا، میں نے کہا پتہ جھوٹ نہیں کیا آپ کو سچ کوئی کیا، نوٹس میں آیا یہاں کیا؟ لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اچھا اچھا پورے کورٹ میں ایسا کوئی کیس وہاں پہ نہیں تھا، کوئی اپلیکیشن انہوں نے جمع نہیں کروائی جو انہوں نے بولا کہ ہم نے کورٹ میں دے دی، ہم نے 22 سے اچھا، ان لگوا لوگوں نے دی۔ بلاگ بنایا کہ ہم نے ہاں جی، اپلیکیشن دی ہے تو ایسے کیا، انہوں نے ایسے وہ کیا۔ اپلیکیشن لگائی ہوئی اچھا، تھی، اس آپ کی اس میرے لیے پاس کلیئر پکچر کر بھی ہے۔ آپ اس لیے کلیئر کر رہی ہاں ہو جی، کہ واقعی میرے اوپر ہے یا نہیں ہے۔ ہاں، کیونکہ میں گلٹی نہیں ہوں نا، میں تو خود کورٹ میں میں تھانے میں خود گئی ہوں، میں نے کہا مجھے بتائیں کیا ہے میرے خلاف، انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں۔ میں کورٹ میں گئی، میں نے کہا میرے خلاف، انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں ہے، بی بی جاؤ، کہاں سے آ گئی ہے، ادھر کچھ اچھا، نہیں ہے۔ وہ لوگ آپ کو دھمکیاں لگا رہے ہیں کہ آپ کے اوپر ہم نے کیس کر دیا ہے، ہاں دائر کر جی دیا ہے۔ بالکل، وہ کہہ رہے ہیں تو کہ ہم آپ نے پتہ کر دیا کر رہے ہیں کہ ہے یا نہیں ہے۔ ہے یا نہیں، اگر ہے بھی ہے تو ہم جا کے بتائیں گے کہ ہم غلط نہیں ہیں، یہ غلط ہیں، صحیح ہے۔ ٹھیک ہے کہ نہیں۔ اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایک تھانے میں کیس کوئی نہیں لیتا تو ڈائریکٹ بندہ کورٹ میں جاتا ہے؟ نہیں، کورٹ میں نہیں جا سکتا، ہاں وہ تو جی، پھر ایسے ہوتا ہے، ڈی ایس پی کے پاس جائیں گے، ہاں پھر جی، ایس پی کے پاس جائیں گے، پھر جی، ڈی پی او کے پاس جائیں گے، اس کے ہاں پاس جی، اگر وہ کوئی بھی نہیں بات سنتا پھر کورٹ میں جا سکتے، ہاں ایسے نہیں جا جی۔ سکتے۔ اور یہ ان چیزوں کا ہمیں پتہ ہے، اور ہمیں پتہ تھا یہ جھوٹ بول رہے ہیں، اس لیے میں آج نکلی اور یہ ساری چیزیں میں نے کلیئر کی۔ جس کسی کا بھی دل ہے، کوئی پنڈی اسلام آباد میں رہتا ہے یا پاکستان میں رہتے ہیں، آپ لوگ جائیں صبح اسلام آباد ایسٹ ایڈیشنل سیشن جج کے کورٹ میں جائیں، وہاں جا کے چیک کریں کہ کسی زاہد نامی شخص نے، ایسے بیبو کی روشنی ہے، وہ اعظم ساگر ہے، شاہ رخ ہے، پھر اس نے وہ کرون ہوٹل والوں کو بیچ میں رکھا ہے، کہ ایسا کوئی کیس یہاں پہ ہے؟ نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ لوگ وہاں گئے ہی نہیں ہیں اور ابھی یہ لوگ وہاں جا ہی نہیں اچھا، سکتے۔ یعنی کہ کافی لوگ ہیں جو آپ کے اوپر اس طرح واردات آپ کو ہاں جی، کر ہاں رہے جی، ہیں، یہ ہاں کافی جی، ہاں لوگ جی، ملے ہوئے ہیں۔ ہاں جی، اس طرح ملے ہوئے، اور یہ آگے بھی کافی لوگوں کے اوپر کر رہے ہیں، خالی میرے اوپر نہیں کر رہے۔ اچھا، رات کو ایک جگہ پہ بیٹھے کہہ رہے تھے کہ بیبو اگر یہاں آ جائے اور آ کے ہمارے ساتھ صلح کرے نا تو ہم اس کے اوپر شفقت کریں گے، اور میں سن رہی تھی، میں کیا ہیلو، میں نے کہا شفقت تم لوگ کرو گے، مجھے کہو میں تم لوگ کے اوپر شفقت کروں گی۔ صبح میں وہاں جانے والی ہوں تھانے میں، اور ایس ایچ او کا نام بھی شفقت ہی ہے، وہاں آ جاؤ، میں نے کہا وہاں ملتے ہیں، صحیح۔ نہیں تو میں نے کہا کورٹ میں آ جاؤ، نہیں ادھر آئے، ادھر بیٹھ کے بات کریں گے۔ میں نے کہا اب بات جو بھی ہوگی کورٹ میں ہی ہوگی، صحیح بات ہے۔ ٹھیک ہے نا۔ جب آپ نے میں کام ایک کیوں شروع یہاں، کر لیا ہاں تو جی، کیوں آپ ایسے جائیں؟ میں کیوں ایسے جاؤں، میں نے کہا اب جو بھی بات ہوگی وہاں ہی ایسے ہوگی۔ پیچھے ایک لوگ اس کا زید خان کا دیکھا تھا، کہتے ہیں کہ وہ بیبو کے بندوں نے اس کا سر پھاڑ دیا ڈنڈا مار کے، تو وہ پٹی باندھ کے وہ پھر رہا تھا، ہاں جی، ہاں جی۔ تو یہ بھی سچ تھا کہ جھوٹ تھا؟ آپ کو پتا میں نے خالی سر نہیں پھاڑنا تھا، میں نے اس کو چیر پھاڑ کرنا تھا، میں نے لیکن یہی وہ کہا، سر ہم نے پھاڑا نہیں۔ میں یہی سوچ رہی تھی، وہ تو بیچارہ زید خان تو اس کے سامنے ایک کبوتر ہے، یہ اتنا ماشاءاللہ جو اس کے ہاتھ میں کوئی آ جاتا ہے، جتنے بڑے اس کے ہاتھ ہیں، تو اس کے بندے کو، اتنے بندے کو تو کبوتر سمجھ کے یہ ایسے میرا خیال مروڑ دے گی۔ اور کہتا بڑی شغلی اس کے اوپر ویڈیو بنی، کہتا جی وہ پیچھے سے آئے موٹر سائیکل پہ، انہوں نے پیچھے سے مجھے ڈنڈا مارا۔ اچھا، آگے لوگوں نے اس کے اوپر اس کو ویڈیو یہ بنائی، نہیں پتا کہ یہ اتنی، جب میرے سامنے آ گئی، جب میرے اوپر بیٹھ گئی نا، تو اس کا تو بالکل ہی کچمبر نکل جائے گا میرے سامنے۔ گاڑی اوپر چڑھاؤں گی کہ اچھا، اچھا، کہتا پیچھے سے ڈنڈا مارا، لوگوں نے کہا وہ ڈنڈا پیچھے سے ہٹا، تیرا سارا آگے سے ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب یہ پٹی لگوا رہا تھا وہاں پہ پتہ چل رہا تھا کہ اس نے کوئی کلر اوپر ڈالا ہوا ہے نا، اچھا، یہ ایسے کر رہا ڈرامہ کر رہا تھا۔ تھا۔ میں نے تو اسی ٹائم کہا تھا، میں نے کہا تھا بھائی تیرا سر پھٹا ہے، چل کسی تھانے میں پہنچ، ہاں جی، اور وہاں پہ اپلیکیشن دے، ہم ابھی تھانے میں پہنچ جائیں گے، پہنچ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ کہ وہاں پہ ہمارے گروپ نے انویسٹیگیشن، کیا کچھ یا کیسے کیا۔ جس نے بھی کیا وہاں پہ انویسٹیگیشن کرواتے ہیں،
तो ये गए ही नहीं उस बात को, मेरे ख्याल में 15 दिन हो गए। और अब ये नया ड्रामा लेके आया है और ये ऐसे जो के खिलाफ बोल रहा था, ठीक है वो भी ये गलत बोल रहा था, फिर ये कहता मैं कोर्ट में चला गया, और कोर्ट में ये गया नहीं है, झूठा पेपर इसने लगाया। और मैं आपको बताऊं कि कोर्ट के ऊपर आप किसी किस्म का भी झूठा पेपर सोशल मीडिया पे लगाओ और बोलो कि ये कोर्ट का मामला है और आप ऐसे करो, तो उल्टा आपके ऊपर केस हो पहले सकता तो है, ये ठीक है? नंबर होता है थाने में ही किसी हाँ ने जी। जाना होता है ना, तो वो कोई दिल वाला बंदा जाता हाँ है, जी। ऐसे बंदा नहीं जाता थाने में, अगले डांट के बाहर निकाल देते हैं। तो और थाने क्या है? में कोई इतनी आसानी से जाया जाता है कि हाँ आराम जी, से बंदा बिल्कुल, चला जाता बिल्कुल यही है कि बात थाने है। में चला गया है कि जाके उन लोगों ने बात नहीं हाँ सुनी। ये कैसे हो सकता है? अगर जो बंदे की परोच हो, इतना हाँ बड़ा बंदा हो, तो थाने में जाए तो वो उसी वक्त एक्सेप्ट करता है इसकी एप्लीकेशन, हाँ जी। किसी की भी हो, इसकी है हाँ जो जी, और बिल्कुल। किसी की है। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि मामला क्या है, मैंने उनको पूरी बात बताई। मैंने कहा भाई ऐसे 2 बहनें हैं, उन दोनों बहनों को एक बहन ने बोला कि मेरी बहन ने ये गलती की है, ठीक वो है? भी मैं कभी नहीं देखती हूँ ना, मैं मैंने सारा का तो व्लॉग बोली नहीं ये बात। मैं उसका भी व्लॉग नहीं देखती हूँ। हाँ जी। आज यकीन कर ऐसे ही मैं बैठी हूँ, हमारे घर का टैक्स आया था तो मैंने जी, जी। वो कम करवाना था, तो मैं उधर ऑफिस में गई हूँ, तो बेटी चली गई है ऑफिस में, जी, तो जी। मैं इधर बैठ के ना उसका व्लॉग देख रही थी। अच्छा। वो एक इल्जाम लगा रही थी, पता नहीं किसी औरत को बोल रही थी कि तुम ऐसे बोल, वो कह रही हाँ थी जी। कि मैं बात करना नहीं चाहती हूँ। जो सलमा है वो गलत है क्या? उसके मियाँ का नाम क्या है? उसका साजिद के भाई साजिद के भाई के मैंने साथ वीडियो ऐसे। देखी थी। तो मुझे इतना अफसोस हुआ, इतनी घटिया बातें करती, इतनी घटिया बातें। हाँ कभी वो बहन उसके ऊपर नाम लगाती है, वो बहन उसके ऊपर कैसी हाँ बहनें जो तो मुझे डहने लगती हैं। बहनें तो ऐसे नहीं करती, एक दूसरे के ऊपर बिल्कुल नहीं इल्जाम करती। नहीं लगाती। वो मैं आज देख रही थी कि वो कह रही है कि जो है ना, सतारा कहती है कि वो मेरे देवर के साथ है, मैं बाहर से आई हूँ तो मेरे देवर के साथ हाँ हो, जी। उसकी हालत ऐसी थी। ये कितनी जी। गलत बात है। अब ये देखो, ये बाजी बात बता रही, ये वीडियो एक दिन पहले मैंने किसी की देखी थी। वो औरत कह रही थी कि मैं सितारा की नेबर थी, हाँ जी। मैं उसके घर के सामने रहती थी। तो जब सितारा कहीं अपनी जॉब से वापस आई, जहाँ से भी वो वापस आई, तो उसने अंदर देखा कि उसकी बहन इतनी, उसकी हालत ख़राब थी। हाँ, और उसने मुझे नाइटी लगता पहनी है कि हुई ये है, ऐसे किसी की औरत ने, कहती वो शलवार कमीज पहनती है। जब उसने देखा उसकी ऐसे उसकी बहन थी, वो बता रही कि अभी वो जो है ना उसका जो साजिद का भाई था उसके साथ खालिद अमीन। खालिद अमीन, इसकी उसकी इतनी हालत, ये बातें करने वाली है? नहीं नहीं, ये तो मीडिया में गंद है। जाने वाली बातें नहीं है। कैसे हमारा आप लोग माशरा ही खराब कर रहे हैं कि कोई और और क्या देखेगा है? और देखेगा, कहेंगे ये बात पता नहीं, कोई बात नहीं, ये कोई मसले वाली बात नहीं हाँ है। एक जी। बहन बहनोई के साथ सो रही, दूसरी बहन उसके देवर के साथ देवर सो के साथ, रही। ये तो ये गलत बहुत चीज़ है। बुरी बात, ये तो ये बहुत अच्छी गलत बात चीज़ ये है। तो अच्छी ये बात है। चीज़ें ऐसे नहीं होनी चाहिए। ये सोशल मीडिया तो सोशल मीडिया ना, इससे माशरे पे असर पड़ता है, इन चीज़ों से हमारे बच्चों पे असर पड़ता है, हमारे मर्दों पे, हमारे औरतों पे इससे बदनामी होती है। पता नहीं उन्होंने ये सब किया है कि नहीं किया, क्योंकि हम इस चीज़ के गवाह तो नहीं है। हमने ये बात सुनी उन लोगों के मुंह से। ऐसे ही मैं पहले दिन से कह रही हूँ कि हमें इस चीज़ का नहीं पता कि उन्होंने किया है या नहीं किया, लेकिन उनके घर से ये बात निकलती है। हाँ। क्यों निकलती है? वो जब क्यों उन लोगों के निकालते घर हैं? से निकलते आगे दूसरे हाँ लोग जी। बात करते हैं, तो बिल्कुल। फिर कहते हैं कि ये लोग गलत है। तो हाँ ऐसे जी। जब घर से बंदा ना निकाले तो बाहर कौन होता है निकालने वाला? अब हम दोनों बैठे, हम एक वीडियो बना रहे हैं, हम लोगों को बता रहे हैं कि ये बात है। सही बात है। जो बात हम लोगों को बताएंगे, लोग वही बात सुनेंगे। जो वो बात उसका हम बात का नहीं जवाब बताएंगे, देंगे ना, उसका जो बात का। बात हम नहीं बताएंगे, वो लोगों को कैसे पता चलेगी कैसे कि पता हमने चलेगा? यहाँ पे क्या किया था, कुछ खाया था या पिया था, या हमारे साथ रूम में और कौन था। हम बताएंगे तो पता चलेगा ना। ये तो बहुत ऐसे तो नहीं पता गलत चलता। बात है। कोई और भी कोई होगा ऐसे कहते हैं कि जो होती है ना सालियाँ, वो आधे घर वालियाँ होती हैं, यानी वो कि तो बातें बनी है ना। वो बातें हाँ ये जी। बनी है कि वो अपनी ऐसी होती हैं कि जैसे बेटियों के बराबर होती हैं। जी। तो यकीन करो कि इतने अच्छे जो बेनोई होते हैं वो अपनी बेटियों की तरह समझते हैं। तो बिल्कुल ऐसे ये तो बात मुझे है। समझ लग रही है। कहीं चौधरी भाई आप बताओ कैसे है? ऐसे होना चाहिए? ऐसे बिल्कुल नहीं होना चाहिए। नहीं होना चाहिए। ऐसे बिल्कुल नहीं होना ये चाहिए। बहुत गलत बात ये है। गलत इस चीज़ तरह है। देखो ना, हम एक दूसरे के जैसे कोई दोस्तें होती हैं, उसके मियाँ होते हैं, या हाँ एक जी। दूसरे से अपने बेनोई होते हैं। हम तो दोस्त बहुत गलत हैं। है बाजी बात। शमीम की और मेरी दोस्ती है, बहनें भी हैं, बहुत प्यार है, बहुत मोहब्बत है। आप चौधरी साहब के साथ फोन पे जितनी देर मर्जी बात कर लेती हैं ना। हाँ जी। मैंने कभी पूछा मैं ही तो नहीं। खुद से वो कहती हूँ पहले कि अभी आजकल चौधरी साहब थोड़े से मसरूफ थे, नहीं तो जब जाते हैं हमारे लिए परफ्यूम लेके जाते हैं, कुछ ना कुछ ऐसी चीजें लेके मतलब जाते हैं। ये तो गिफ्ट गलत बात देते है। हैं, चीजें देते हैं, एक बड़ी बहन समझ के,
اس کا مطلب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھئی غلط ہے یا ریلیشن ہے یا کسی نے کسی سے بات کر لی. حالانکہ ہم وہ باجی کے اتنے سارے کام ہوتے ہیں جو باجی ان کے ساتھ ڈسکس کرتی, کسی پلاٹ کا, کسی پراپرٹی کا, کسی گھر کا, کسی بچے کا. ابھی بھی میرے ایک پلاٹ کا کیس لڑ رہے ہیں, ابھی بھی چودھری صاحب لڑ رہے ہیں میرے کیس. مطلب اتنی لمبی گھنٹہ بات کرتے ہیں. میں نے کبھی نہیں پوچھا کہ بھئی تمہاری کیا بات ہوئی, کیوں بات ہوئی. نہ باجی سے اگر باجی کو کچھ لگتا ہے کہ مجھے بتانا ہے تو وہ مجھے بتاتی کہ یہ کام اس طرح اتنا میں نے اس کو بتا دیا, اب تم یہ کر دینا یا وہ کر دینا, یا اس کو یہ وہ کہہ دینا, یا میری بات نہیں ہو سکی. کبھی سوچا ہی نہیں ہم لوگوں نے, ایسا ہوتا ہی نہیں ہے بھائی. ہم دوستیں بھی ہیں تو ایسا نہیں ہوتا, اور بہنوں میں نہیں ہو سکتا. مجھے تو اتنا برا لگتا ہے نا جو دوست سے بھی کسی یعنی کہ ہسبینڈ کے اوپر چلی جاتی ہے نا, میرا دل کرتا ہے کہ اس عورت کو نا مار دینا چاہیے جو دوسرے کے بندے کو, اور جیسے وہ میں اپنا نظر رکھ لینی, دوسرے کے بندے کے اوپر نظر رکھنا نہیں, اگر اپنی دوست کے بندے کے اوپر نظر رکھنا نہیں, اس کا گھر خراب کرنا یا کسی اور کا گھر خراب کرنا. عورت ہوتی ہے, کوئی بھی ایک خالی گھر دیکھو, کوئی خالی مرد ہے تو اس کے ساتھ تم کر لو دوست. میں یہاں پہ ایک چیز بتاؤں گی سب کو کہ جو دیکھو آپ کی کوئی دوست ہے یا آپ کی کوئی بہن ہے, آپ کا میاں اگر اس کے ساتھ آپ کو پیچھے کر کے افیئر چلا سکتا ہے تو وہ آپ کو بھی چھوڑ سکتا ہے, وہ آپ کے بعد آپ کی کسی دوست کے ساتھ بھی ایسا افیئر چلا سکتا ہے. تو ایسا عورت کو بھی نہیں کرنا چاہیے اور مرد کو بھی نہیں کرنا چاہیے. ایسے عورتیں اور مرد مجھے اچھے نہیں لگتے, اور اس بات پہ میں بولتی ہوں کہ یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, ایسے نہ کریں. اور میں نے ستارہ کے اوپر الزام کبھی بھی نہیں لگایا. میں نے یہی کہا ہے کہ اگر اس نے کیا ہے تو بہت غلط کیا ہے, اگر اس نے نہیں کیا تو سلمہ نے اگر الزام لگایا تو غلط لگایا. نہیں, تم سلمہ کی بات کرا کرو, ستارہ کی بات نہ کرا کرو, کیونکہ ستارہ کو ہم نے کٹھے جا کے بیٹی بولا ہوا ہے. اسی پہ تو لوگ کہتے ہیں کہ تم لوگوں کی بیٹی اور بتاؤ یہ کیا بتانا پڑتا ہے. اچھے لفظوں میں ہم نے اس کے ساتھ ٹائم گزارا ہے. ستارہ کو میں نے یہی بولا کہ اگر تمہاری بہن نے بھی الزام لگایا ہے تو اس کو نہیں لگانا چاہیے. اور عمرہ پہ گئی ہیں آپ, گئی ہیں 2-3 دن ان لوگوں کے گھر میں ٹھہری ہیں, پہلے ہم گئے ٹھہرے ہیں, بعد میں گئے ٹھہرے ہیں. تو میں ایک بات یہاں پہ کرنا چاہوں گی, آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی بھی بڑی چھوٹی بہنیں ہیں, میری بھی ہیں, آپ تو بہنوں کے گھر میں بھی رہی ہیں جب والد والدہ نہیں تھے. الحمدللہ ہمارا تو جب ہمارا والد نہیں تھا, ہمارے بہنوئی نے ہمیں بیٹیوں والا رشتہ دیا ہے. جی, بیٹیوں والا 3 بہنیں ہم اس کے گھر میں, بہنوئی کے گھر میں پلی ہیں, 3 بہنوں کی شادی کی اور بیٹیوں والا ہمیں رشتہ اس نے دیا ہے. ابھی تک وہ جو میری چھوٹی بہن ہے نا, اس کے بچے وہ میرے بہنوئی کو نانا ابو اور نانی بولتے ہیں. جی, بات کرنے کا یہ مقصد تھا کہ بہنوں کے گھر میں یہ رہتی رہی ہیں, اور اپنی سکی بہن اپنی بہن کے اوپر ایسا الزام نہیں لگا سکتی, نہیں لگا, میرا دل نہیں مانتا. میں تو کہتی ہوں ہوتا بھی ہے نا, دنیا پہ بات ہو بھی جائے نا تو اس کو چھپانا چاہیے, اس کو بات کو اوپن نہیں کرنا چاہیے, اس کو چھپانی چاہیے. میرے خیال میں اگر کوئی بڑی بہن اور اس کی چھوٹی بہن نے کوئی ایسی غلطی جانے انجانے میں کر دی, یا وہ بہکاوے میں آ گئی, یا اس کے ساتھ کیا مسہیپ ہوا, اس سے اگر ہو گئی تھی یا نہیں ہوئی تھی, تو اس کو سلمہ کو یہ چیز تھوڑی سی سوچنی چاہیے تھی. لیکن سلمہ کی جب سنو نا, وہ کہتی پورا خاندان میرے ساتھ نہیں, اور ابھی سوشل میڈیا پہ جا کے دیکھو پورا خاندان اس کے خلاف ہے, وہ اکیلی ایک سائڈ پہ. سلمہ, ہاں, وہ کیلی ایک سائڈ پہ کھڑی ہے, وہ کیلی کہہ رہی ہے کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے. اس نے اس کے اوپر کہا تھا, ابھی اس کے وہ کہہ رہی بہن, اس کی بہن کی دوست کا کیسے حق مان رہا ہے کہ وہ کہہ رہی ہے کہ سلمہ ایسے تھی. سلمہ جب آتی تھی دیکھو وہ ستارہ کی دوست ہے جو یہ بات کر رہی ہے, یہ بات کر, یہ کتنی غلط بات ہے کہ اپنی بڑی بہن کے اوپر الزام لگا رہی ہے کہ وہ میرے دیور کے ساتھ کیا تھی. اب ستارہ کو اس چیز کو روکنا چاہیے, وہ اس کو دیکھنا کاکے کو یہ کہہ رہی ہے. ستارہ کو اگر سن رہی ہے تو اس کو اپنی فرینڈ کو یہ بات بولنی چاہیے کہ بھائی تم کون ہوتی میری بہن کی بات کرنے والی, تم ایسا الزام کیوں لگا رہی ہو, ہم جانے ہمارے گھر کی بات ہے. ہاں جی, ہمارے گھر کی بات, تم کون ہوتی ہے یہ بات کرنے والی. اس نے دیکھا تھا اندر جا کے کہ اس کا حال کیا ہوا تھا, تو کیا نہیں, یہ بالکل غلط وہ بات کر رہی ہے. اور یہ ستارہ اس کا مقصد پھر وہ کروا رہی بہن کو بات, جو عورت کہہ رہی کہ اس کا میں نے حالت ایسے, ایک باہر عورت آئے اندر تو وہ کیسے ہمارا جا کے روم چیک کر لے گی کہ ادھر کون سویا ہے کون نہیں سویا, کس کی ضرورت کیسے ہے کیسے اندر آ کے دیکھنے کی. تو ابھی وہ بات ہے اس کے اوپر کر رہی ہے, الزام تراشیاں کون کرتا ہے, کہاں سے نکلتی ہیں, کون لوگ ہیں جو ان کے گھر کی باتیں باہر لے کے آتے ہیں. ظاہر ان کے اپنے لوگ ہیں جو لے کے آتے ہیں, تو ان لوگوں کو اس چیز کے اوپر نظر رکھنی چاہیے اور ان لوگوں کو روکنا چاہیے. اقرا, یہ کتنا ہو گیا بلاگ؟
20 منٹ کا ہوگا. بس ٹھیک ہے اس کو اینڈ کرتے ہیں, بہت زیادہ ہو گیا ہے. تو اسی اچھا. کے ساتھ چاہیں گے اجازت, اگر چلو کوئی پھر بات رہے انشاءاللہ گی نیکسٹ تو ہو گیا, نیکسٹ نیکسٹ بتائیں کے گے. ساتھ کریں گے. اس کے جی. ساتھ ابھی ہم یہ کلوز کریں گے. جی بالکل. انشاءاللہ کوئی اور بات ہوگی تو آج میں ویسے بھی جہاں سے جانے والی ہوں, تو انشاءاللہ نیکسٹ پھر میں ہو سکتا ہے 2-3 دن میں ہو سکتا ہے بھی اور بناتے, لیکن ہمارے کوئی گیسٹ آ گئے, ہم نے ان سے بھی ملنا ہے, اس 2-3 لیے دن نا میرا کام اور ہے, ابھی پھر بائے آ کریں جائیں گے. گے. گیسٹ کو یہ لوگوں کو ملے بھی نہیں ہے. اس کے ساتھ ہم اجازت کرتے ہیں نیو اللہ بلاگ کے لیے. حافظ. اوکے, اللہ حافظ.